السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ آج 28 اگست 2018 ہے۔ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں سعودی عرب کی مارکیٹ کا گولڈ ریٹ، جو کہ پر گرام اور پر تولے کے لحاظ سے 24 کیرٹ، 22 کیرٹ، 21 کیرٹ اور 18 کیرٹ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اس ویڈیو کے اندر آپ 14 کیرٹ اور 12 کیرٹ کا بھی گولڈ کا ریٹ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں، گولڈ ریٹ اور ریال ریٹ، یہ تمام معلومات آپ کو ملیں گی۔ تازہ ترین خبریں اور ریال ریٹ آلریڈی میں شیئر کر چکا ہوں۔ آپ میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن لازمی پریس کر لیجیے گا تاکہ تازہ ترین خبریں جیسی میں شیئر کروں فوری طور پہ آپ کو مل سکے۔ دوستو، گولڈ ریٹ کے لحاظ سے 24 کیرٹ 1 گرام کا سعودی عرب میں آج مل رہا ہے 146.43 ریال میں، اور ایک تولہ ملے گا 1707.71 ریال کے اندر۔ 22 کیرٹ کا جو گولڈ ہے وہ ملے گا آپ کو 134.21 کا، اور ایک تولہ آپ کو ملے گا 1565.40 کا۔ 21 کیرٹ آپ کو ملے گا سعودی عرب میں آج 128.10 کا، اور ایک تولہ آپ کو ملے گا 1494.25 کا، اور 1 گرام 18 کیرٹ آپ کو ملے گا 109.79 کا، اور ایک تولہ آپ کو ملے گا 18 کیرٹ کا 1280.78 کا۔ 14 کیرٹ اور 12 کیرٹ کا گولڈ بھی آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اکثر میرے بھائی پوچھتے ہیں کہ 24 کیرٹ اور 22 کیرٹ میں کیا فرق ہے۔ دوستو، 24 کیرٹ خالص سونا ہوتا ہے، جو کہ زیادہ تر بسکٹ یا سکے کی فارم میں سنار کے پاس سے ملتا ہے، اس کے زیورات نہیں بنتے ہیں، یہ کافی نرم ہوتا ہے۔ 22 کیرٹ، 21 کیرٹ اور 18 کیرٹ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں زیورات بنانے میں بہترین سونا ہوتا ہے۔ اور ایک اور میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ سعودی عرب کا جو 22 کیرٹ ہے وہ پاکستان میں کہ 22 کیرٹ، انڈیا کے 22 کیرٹ یا بنگلہ دیش میں جو وہاں 22 کیرٹ ہوتا ہے، اس سے یہ بہتر کوالٹی کا ہوتا ہے، تو اس لیے وہاں پر سنار اس کو ہاتھوں ہاتھ آپ سے خرید لیتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر آپ یہاں سے جاتے ہیں بسکٹ فارم میں بھی آپ سونا لے لیں تو وہ بھی بہت اچھی بات ہے، یا اگر آپ زیورات فارم میں لے کے جانا چاہتے ہیں تاکہ آپ کی فیملی بھی اس کو یوز کریں، پھر ضرورت کے تحت اس کو آپ بیچ سکیں، تو 22, 21 اور 18 کیرٹ کا گولڈ آپ کے لیے بہترین ہوگا۔ امید کرتا ہوں یہ میں جو انفارمیشن آپ سے شیئر کی ہے یہ آپ کے کام آئے گی، اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں، جس میں غیر ملکی افراد کے لیے کافی اہم معلومات ہیں، وہ آلریڈی میں مارننگ میں شیئر کر چکا ہوں۔ ریال ریٹ بھی میں نے ابھی شیئر کیے ہیں، یہ دونوں ویڈیوز آپ دیکھیے گا، آپ کے لیے کافی فائدہ مند ہوں گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔